تو نبی کی سنت پہ تو وہ غیر چل رہے ہیں, مغربی لوگ چل رہے ہیں, وہ آگے نکل گئے ہیں. اور مسلمانوں کا حال دیکھو. اقبال نے شکوہ اور جواب شکوہ کیا لکھا تھا کہ ہم ایک وقت عروج پہ تھے, شکوہ کیا کہ اللہ ہم زمین پہ کیسے آ گئے. پھر جواب شکوہ میں بتایا کہ جب آپ عروج پہ تھے تو آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چلتے تھے, اب آپ وہ احکامات سے بہت دور چلے گئے ہیں, اب پیسے کی پوجا کرتے ہیں, آپ سپر پاورز کے سامنے سجدے کرتے ہیں, آپ فورن ایڈ لے کے اور اپنے ملک میں بمباری کرواتے ہیں, ڈرون اٹیکس کرواتے ہیں. کیسے اللہ کی برکت ان لوگوں کے اوپر آئے؟ اللہ نے تو بڑا واضح کہہ دیا کہ اگر تم نے ایک عظیم قوم بنے ہیں تو میرے حبیب کے راستے پہ چلو, جو کہ ریاست مدینہ تھا.